السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سورة آل عمران آية نمبر 30. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. يوم جس دن تجد پائے گی کل ہر ایک نفس جان ما اسے عاملت جو اس نے کیا من سے خیر بھلائی محضر حاضر وما اور جو عاملت اس نے کیا من سے سوء برائی تود و چاہے گی لو کاش انا یقیناً بینہا اس کے درمیان و بینہ اور اس شخص کے درمیان آمادہ مدت ہوتی بعیدہ دور کی وَيُحَذِّرُكُمْ اور ڈراتا ہے تم کو اللہ اللہ نفسہ اپنے آپ سے واللہ اور اللہ تعالی رؤوف بہت نرمی کرنے والا ہے بالعباد بندوں کے ساتھ يَوْمَ تَجِدُ كُلُّ نَفْسٍ مَا عَمِلَتْ مِنْ خَيْرٍ مُحْضَرًا اس دن پائے گی ہر جان جو اس نے عمل کیا نیکی میں سے حاضر وَمَا عَمِلَتْ مِنْ سُو اور جو اس نے برائی میں سے کیا اسے بھی حاضر پائے گی تود لو ان بینہا و بینہ امدا بعیدا وہ چاہے گی کاش اس کے اور اس کی برائی کے درمیان ایک لمبی مدت ہوتی دور کے فاصلے ہوتے ویحذرکم اللہ نفسا اور اللہ تعالی تم کو اپنے آپ سے ڈراتا ہے واللہ رؤوف بالعباد اور اللہ تعالی اپنے بندوں کے ساتھ بڑی نرمی کرنے والا ہے.